بڑے ہی پیارے انداز نال قبلہ کری صاحب تلاوت کلمہ پاک تو ہم سب دے دلانو منور معطر فرما رہے سن. این تلاوت نازل قرآن ہو رہے ہیں جس نے سن کے تازہ ایمان ہو رہے ہیں. قاری صاحب دے منہ چوں ذوق آخدہ کملی والے دا بیان ہو رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید, اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید. ماشاءاللہ بڑے ہی پیارے انداز نال قبلہ قاری صاحب تلاوت کلمہ پاک تو ہم سب دے دلانو منور معطر فرما رہے سن. ایک کرام سماعت کیجئے پھر انشاءاللہ سناخر مصطفیٰ. ایک بار باواز بلند آواز بولیے سبحان اللہ. دوواں تھوڑا چاہ کے بلند آواز نہ چھٹے بنا کے بولیے سبحان اللہ. بڑی مہربانی ایک بار پھر بولیے سبحان اللہ. نبی سرور مٹھن ماہی حبیبہ مہربانی کر دلاں دے روگیاں تائیں طبیبہ مہربانی کر گناہواں نال پر دامن خطاواں سر توچیاں نے مگر جس جو نسبتاں ملیاں خدا دی سو سچیاں نے نکبا بے عمل ہو کے نبی تے مان رکھدا ہاں کدی میری بھی سن لیسن میں اے ایمان رکھدا ہاں نبو زر ہاں نہ زر پلے نبو زر ہاں نہ زر پلے نہ سادی شرازی ہاں خضر سونے دا سنگ سدیدہ ہاں خضر سونے دا سنگ سدیدہ ہاں اسے گلتے میں راضی ہاں مکیڑے مانتے آخر بلاواں یا رسول اللہ سلیقہ نہیں کیویں گھر نو سجاواں یا رسول اللہ ابو ایوب انصاری وانگو عشق دے اوس وپاری وانگو کدی تماہی کرم کبوسی واہ حلیمہ تیرے تے کرم ہو گیا ہے تیرا دخت رمج ختم ہو گیا ہے تن ملیا سب صدقہ سرکار دا تن ملیا سب صدقہ سرکار دا رب دے سونے سجن مٹھڑے دلدار دا جڑا ہاتھی ہے امت گناہگار دا گڈا لٹے خزانہ خدا پاک دا لے کے جھولی دے وچ سائیں لو لاکھ دا اتنی قسمت عنایت تکیتی ہوسی آرزوا محبت تکیتی ہوسی قبلہ فوجی صاحب آرزوا محبت تکیتی ہوسی کتنا منظر تلاوت دا پیارا ہوسی تے چہرہ مصطفیٰ دا سپارا ہوسی آمنا مائی بولی سی ایسا دیا کچھ کن والی لے تو لے سا دیا اور کی چاہی دائی کچھ تے کیسا دیا آنکھ دائی میں قسمت جگائی وینیگا آنکھ دائی میں قسمت جگائی وینیگا ساری دھرتی دا چانن میں چاہی وینیگا داچی اتے جدو شاہ سوار آ گیا ان دی ڈھلدی عمر تے نکھار آ گیا ان حلیمہ دے دل کرار آ گیا جن دے گھر اللہ سونے دا یار آ گیا کبلا نائمی صاحب جن دے گھر اللہ سونے دا یار آ گیا جلہ کرنا دا کچھ سی چلے تے حسن دا پکھا جبریل ورگے چلے تے حسن چند کھڑاونا ہوئے جتا بچ پت وچ شیر ایر چراون لڑک پت وچ اے بہار اج حلیمہ دے گلشن دے وچ اونو دیوے بھی بالن دی کوئی لوڑ نہیں اون حلیمہ دا جگ تے کوئی جوڑ نہیں ہو کے دائی اے چرت کرے تے ہوسی مدنی مائی دا مووی چمین دی ہوسی نہ امیران دیئے نہ غریبان دیئے گل خضر ساری چنگیاں نصیبان دیئے نہ امیران دیئے نہ غریبان دیئے گل خضر ساری چنگیاں نصیبان دیئے عزت باپ سرنگ سنا خان مصطفیٰ میرے مراد تشریف لاندے نے جناب محمد شوکت علی قصوری صاحب سعاون اور اپنی حاضری پیش کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. سب دوست حضور دی پاک بارگاہ سے درود شریف نظر میں پیش کرو زبان کو مشن صلی اللہ علیہ کا یا یا رسول اللہ سلام
مالک یا حبیب اللہ. سارے مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. شان آقا دی شان کت آقا دی شان آقا دی شان کسے تنی ختم ہوئی تے کور کاغذ ردیاں مک گئیاں ایتھے نہ دوا تاندا کی بندا جتھے چل دیاں ندیاں مک گئیاں ایتھے نہ دوا تاندا کی بندا جتھے چل دیاں ندیاں مک گئیاں میرے جرم تے بدیاں مک گئیاں دستے دس دیا آقا دی شان ناصر خبرے کنیاں صدیاں مک گئیاں دستے دس دیا آقا دی شان ناصر خبرے کنیاں صدیاں مک گئیاں خبرے کنیاں صدیاں مک گئیاں. یار میرے دی ایہو نشانی یار میرے دی ایہو نشانی اتے زلفاں چھلے چھلے لوکی لوکی لبے دینے رب نو رب تینو سنیڑے گلے رب تینو سنیڑے گلے شان آئے اس دیا سب تو اوچیا اوچیا اتے بلے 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 سائم سونے ہو میرے مدنی توں تھلے تھلے سائم سونے ہور بھی حسین میرے مدنی توں تھلے تھلے کوئی طیبہ نو مومایا طیبہ نو مومایا ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو مایا ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو مایا بنائی کیا خدا نے بنائی کیا خدا نے سونی صورت
بنائی کیا خدا نے سونی صورت محمد کی ہوئے عاشق وہ جس نے دیکھ لی صورت محمد کی کمال حسن یوسف پہ فقط عاشق زلیخا تھی وہ صورت ہے محمد کے خدا جس پہ عاشق ہے وہ صورت ہے محمد کی اور مسلمانوں کو جب جنت کے دروازے پہ روکیں گے حکم ہوگا جانے دو جانے دو جانے دو یہ امت ہے محمد کی حکم ہوگا کہ جانے دو جانے دو جانے دو یہ امت ہے محمد کی اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے حکومت تے حکمرانی علی کو لے نبی کو لے حکومت تے حکمرانی نبی کو لے علی کو لے اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے پھر قبر توں لے کے پل تائی بڑا اوکھا رستہ ہے قبر توں لے کے پل تائی بڑا اوکھا رستہ ہے اس رستے دی آسانی نبی کو لے علی کو لے اس رستے دی آسانی نبی کو لے علی کو لے انہاں دی مرضیاں تے ہی قرآن مل دے مل دے انہاں دی مرضیاں تے ہی قرآن مل دے امام مل دے ایمان تے نگہبانی نبی کو لے علی کو لے ایمان تے نگہبانی نبی کو لے علی کو لے اے دو عالم دی سلطانی نبی کو لے علی کو لے آخر ایک دو شعر قصیدے دے پیش کر دیا جس سبحان اللہ ماشاءاللہ کدا ہر کے نو مدینی دا ویر مل دے کدا ہر کے نو مدینی دا ہو ویر مل دے بھاگا والے آن
ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਕਦਾ ਹਰ ਕੈਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਹੋ ਵੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਸ਼ੇਰ ਬੜਕਾ ਗਾ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੈਰਾਂ ਦੇ ਬੂਏ ਜਾਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਰ ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹੋ ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਰ ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲਦਾ ਏ ਬਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹੇ ਬਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹਾਕਿਮ ਦੁੱਖ ਦਿੱਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਦਾ ਵੈਰੀਆਂ ਅਲੀ ਜੀਆ ਪੈਦਾ ਕਰੇ ਦਿਲ ਚ ਦਲੇਰੀਆਂ ਦਿਲ ਚ ਦਲੇਰੀਆਂ ਹੋ ਨਾਲ ਮਿੰਨਤਾ ਦੇ ਕਦੋਂ ਹੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹੋ ਨਾਲ ਮਿੰਨਤਾ ਦੇ ਕਦੋਂ ਹੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਹੋ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਜਿਹਾ ਪੀਰ ਮਿਲਦਾ ਏ ਬੈਠੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੁਲਾ ਲਈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨੀ ਆਖਣਾ ਬੋਲੋ ਜਾਂ ਨਾਰੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓਰਾਨ ਮੌਜੂਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦਬਾਦ ਬੋਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਆਲਮ ਕਾ ਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਿਤਰਤ ਮੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ੌਕ ਵਫਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਗਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਝੰਡੇ ਬਣਾ ਕੇ ਬੋਲੀਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾਹ ਆਪਕਾ ਜ਼ੌਕ ਕੋ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਤੂੰ ਸ਼ਾਹਿਦ ਆਲਮ ਕਾ ਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਿਤਰਤ ਮੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ੌਕ ਵਫਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯੇ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਕਸੀਦਾ ਹਰ ਬੇਟੀ ਕੇ ਸਰ ਪੇ ਰਿਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਛ ਸੋਚ ਕੇ ਆਤਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਰਿਜ਼ਕ ਕਹਾਂ ਸੇ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਨਿਸਬਤ ਕਾ ਸਿਲਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਆਂਖ ਮੇ ਜੋ ਨੂਰ ਕੀ ਝਿਲ ਮਿਲ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਕਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਦਰਿਆ ਚੋਂ ਠਿਲ ਕੇ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਵਣ ਅੱਖੀ ਮੇਰਾਜ ਕਰ ਲੈਸਣ ਕਿ ਅੱਖੀਆਂ ਚਾਰ ਹੋ ਜਾਵਣ ਵਿਛਾ ਕੇ ਪਲਕਾਂ ਦੀ ਚਾਦਰ ਪੈਥਰੂ ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਦਣ ਮੈਂ ਅੱਖੀਆਂ ਸਦਕਾ ਦੇ ਛਿੜਸਾਂ ਕਿਦਰ ਦੀਦਾਰ ਹੋ ਜਾਵਣ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਆਂਖ ਮੇ ਜੋ ਨੂਰ ਕੀ ਝਿਲ ਮਿਲ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਕਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਕਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਲਿਖਤਾ ਹੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਨਾਯਾਬ ਕਾ ਸਹਰਾ ਲਿਖਤਾ
ہوں محمد کی نایات کا سہرا انداز میرے فن کا جدا ہے کہ نہیں ہے لکھتے رہے عباس کے بازو پہ ترانہ لکھتے رہے عباس کے بازو پہ ترانہ بٹ مرنا یا کسی پہ وفا ہے کہ نہیں ہے تیرے لہجے کی تھکن مٹتی ہے اس نام کے دم سے قبلہ کری صاحب تیرے لہجے کی تھکن مٹتی ہے اس نام کے دم سے جس نام کا مطلب ہے خدا ہے کہ نہیں ہے تیرے لہجے کی تھکن بھی بتا دیتی ہے منزل عشق مسافر کو تھکا دیتی ہے علم کہتا ہے کتابوں کا سمندر ہو جا عقل نادان کا اشارہ ہے سکندر ہو جا علم اور عقل کے مٹتے ہوئے دوراگے پر عشق نے دی ہے صدا مست کلندر ہو جا تیرے لہجے کی تھکن مٹتی ہے اس نام کے دم سے جس نام کا مطلب ہے خدا ہے کہ نہیں ہے اور پتھر کے تراشے ہوئے مجبور خداؤ پتھر کے تراشے ہوئے مجبور خداؤ اب تم ہی بتاؤ کہ خدا ہے کہ نہیں ہے جھکتا نہیں سر میرا خضر شاہوں کے آگے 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 آقا کے غلاموں میں آنا ہے کہ نہیں ہے تو علامہ اقبال نے بھی کیا خوب لکھا خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے منزل کی جستجو میں بھٹکتا ہے تو کیوں راہی اتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے پکارے جھکتا نہیں سر میرا خضر شاہوں کے آگے آقا کے غلاموں میں انا ہے کہ نہیں ہے آقا کے غلاموں میں انا ہے کہ نہیں ہے عزت باب تشریف لانے نے ثنا خانہ مصطفی جناب بابا نور حسن اور آمن اور اپنی حاضری پیش کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید.